السلام علیکم ناظرین، اج اسا موجود ہاں، اتھا تک سکنے ہو پرانے زمانے نی آٹا چکی مشین ہے، ٹھیک ٹھاک جی، محفوظ حسین جی نام والا، محفوظ حسین ہے، اتھا میں کم کرنے ہو گئے 10 سال ہو گئے، پھر اس بعد والد صاحب رہے 25 سال کم کر رہے، پھر وہ چھٹی کر گئے جی، پھر اس بعد میں آپ اتھا آ گیا، تو جگہ نا سندوا کراس بیلا جی، بیلا جی آٹا شٹا سارے اتو بندے پہ آنے، آٹا آٹے نے اس پورے کاریگر ہیں جی، 200 روپیہ لینے مانڈا، 200 روپیہ مانڈا لینے، تو آٹا بھی چنگا پی گھر بھی ٹھیک ہے جی، وعلیکم کن عرصہ ہو گیا اتنے 10 سال صحیح چکی 5 سال ہو گئے والد صاحب نے 5 سال ہو گئے بنائی سے